We'll quickly move on, and now I would like to invite Advocate Faiz Syed on a very interesting subject. Inka topic hai, Muslim women are the happiest women on earth. Bahut andhera hai hall mein, lekin kya aap log is baat se agree karte hain? Haath utha kar batae. Okay, mashallah. Majority of the people, ladies ke haath nahi dikh rahe mujhe. Matlab andhere ki wajah se nahi dikh rahe, wo piche bahut andhera hai. लेकिन वो भी इस बात से अग्री करते होंगे. लेट्स सी व्हाट एडवोकेट फैज हैज टू से ऑन दिस सब्जेक्ट. मुस्लिम वुमेन आर द हैप्पीएस्ट वुमेन ऑन अर्थ. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबियीन वल मुरसलीन. रब्बि शराह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली. अम्मा बाद. तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए लायक़ व ज़ेबा है जो तमाम जहानों का बनाने वाला और उसे पालने वाला है, और दरूद व सलाम उसके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर. जैसा कि मेरे उनवान का ऐलान किया गया आपके सामने कि मुसलमान खातून जो है वो दुनिया की सबसे खुश नसीब या खुश किस्मत या वो खुश रहने वाली हैप्पीएस्ट वूमेन ऑन द अर्थ, ये टॉपिक दिया गया है. ये टॉपिक देने का एक मकसद था चूँकि विजन इंडिया 2017 की हम बात करें, और ये बात बार बार हमारे सामने लाई जा रही है कि मुस्लिम खातून जो है वो मज़लूम हैं, उस पर जुल्म होता है बहुत सारी शक्लों में, चाहे वो मैरिज और तलाक़ के इश्यूज़ की शक्ल में हो, पर्दे का मामला हो, एजुकेशन में पीछे हैं, इसी तरह मुसलमान उनको पढ़ाते नहीं, बहुत सारी बातें आती हैं. तो बहरहाल उसी ज़मन में कि जो विजन की हम बात कर रहे हैं, तो लेडीज़ के लिए, औरतों के लिए इस्लाम क्या विजन देता है, ये जानना भी हमारे लिए आज के इस दौर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. जहाँ ये मर्दों के लिए जानना ज़रूरी है, उतना ही अहम ये औरतों के लिए भी कि उनके क्या राइट्स है, क्या हकूक़ है जो इस्लाम ने दिए, और इसको हम मुआजना करें, कंपेयर करें. याद रखें जो दुनिया में राइट्स औरतों को दिए जाते हैं, तो सबसे पहली चीज़ तो हैप्पीनेस जो होते हैं, हैप्पीएस्ट जो हम कह रहे हैं, हैप्पीनेस को जांचने का कोई पैमाना नहीं याद रखें. लेकिन फिर भी दुनिया में कहा जाता है कि कुछ पैमानों से, कुछ मेजर से खुशी को मापा जा सकता है. ठीक है, जैसा कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो होता है उसके मुताबिक वो कहते हैं कि GDP पर कैपिटा, ये भी एक हैप्पीनेस की वजह होती है. सोशल सपोर्ट हैप्पीनेस की एक वजह होती है. हेल्दी लाइफ एक हैप्पीनेस की वजह होती है. फ्रीडम टू मेक लाइफ चॉइसेस, ये भी हैप्पीनेस की वजह कि अपने फैसले खुद इंसान ले सके, ये भी एक होती है. जेनरोसिटी, ये भी एक वो कहते हैं कि वर्ल्ड हैप्पी इंडेक्स में आता है कि मतलब इससे भी लोग खुश होते हैं कितनी जेनरोसिटी है. उसके बाद वो आखिरी देते हैं परसेप्शन ऑफ करप्शन. ये चंद पॉइंट्स काउंट किए जाते हैं कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में, जिसमें बहुत सारे कंट्रीज को मापा जाता है और पूरी इंडेक्सिंग होती है कंट्रीज की वर्ल्ड वाइड. बहरहाल हम देखते हैं 1970 के बाद अमेरिका में और US के अलावा यूरोप में और दुनिया भर में औरतों को उनके अधिकार, उनके राइट्स, उनके हकूक दिए जाने लगे, ताकि औरतें भी खुश रहें जिस तरह से मर्द खुश थे उन कंट्रीज के अंदर. और 1970 के बाद ये सब कुछ करने के बाद भी बाद में ये पता चला कि औरतें उतनी खुश नहीं जितना खुश होना चाहिए था, इतने अधिकार इतने राइट्स देने के बाद भी. और क्या क्या हुआ याद रखिए, ये तमाम देने के बाद भी रिपोर्ट्स ऐसी आई, टाइम्स ऑफ इंडिया ने एक आर्टिकल लिखा, उसमें लिखा फीमेल हैप्पीनेस इंडेक्स डिक्रीजिंग ड्यू टू अनइक्वालिटी, मतलब उनके साथ इक्वालिटी नहीं हो रही है उसकी वजह से उनका हैप्पीनेस इंडेक्स कम होता जा रहा है. वॉशिंगटन पोस्ट ने एक पूरी न्यूज छापी और उसने लिखा फॉर वुमेन हैप्पीनेस इजंट द इशू, इक्वालिटी इज. औरतों के लिए खुशी ज्यादा वो इशू नहीं, बल्कि जो इक्वालिटी अनइक्वालिटी, उनके साथ जो बराबरी नहीं हो रही है समाज में, इस वजह से उनका इंडेक्स नीचे गिरता जा रहा है. मतलब उनके लिए ज्यादा इक्वालिटी अहम है, मतलब खुशी के अंदर. उसके अलावा याद रखिए एक पूरी रिपोर्ट सामने आई थी 2009 मई के अंदर. रिपोर्ट थी यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया के दो प्रोफेसर्स ने उसको बनाए थे, जो बहुत पॉपुलर नेट पे आप देख सकते हैं. वो रिपोर्ट थी द पैराडॉक्स ऑफ डिक्लाइनिंग फीमेल हैप्पीनेस. ठीक है, और उसके अंदर उन्होंने कि औरतों की जो खुशी है वो कम होती जा रही है, वो जो खुश रहना चाहिए वो नहीं रह पा रही है दुनिया की, उसके रीजंस कोट किए. जस्टिन वोल्फर उसके एक ऑथर थे और उसके साथ जो है बेट्से स्टीवनसन इसके एक और ऑथर थे. उन्होंने बहुत अच्छे अंदाज से इसको लिखा, जो कि दुनिया भर में बहुत सारी वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन इसको लेती है, उसको आप जरूर जो है स्टडी करें. न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक रिपोर्ट दी कि लिबरेटेड बट अनहैप्पी, आज़ाद तो हुई लेकिन खुश नहीं औरत. उसके बाद न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक और रिपोर्ट शाया की व्हेन वी आर इक्वल वी विल बी हैप्पी. रिपोर्ट ये थी कि औरतों को जब बराबर अधिकार मिलेंगे, सेम राइट मिलेंगे, तभी हम खुश होंगी. तो पता चला हैप्पीनेस की जो भी क्राइटेरिया है, इक्वालिटी सबसे अहम है, मसावात बराबरी सबसे अहम रोल प्ले कर रही है, और सब ये कह रहे हैं बराबरी नहीं होने की वजह से प्रॉब्लम्स और इश्यूज शुरू हो रहे हैं. तो बराबर होना बड़ी अहम चीज है.
اسلام نے 1450 سال پہلے عورتوں کو بہت سارے رائٹ دیے. یہ بات بھی میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ دنیا آج کہہ رہی ہے کہ مسلمان عورت کو آزادی لبریٹ کرنے کی, ان کو فریڈم دینے کی, فریڈم آف اسپیچ دینے کی, ان کو بہت سارے رائٹس جو نہیں دیے گئے ریلیجن کے نام پر یا جو بھی ہے مسلم کمیونٹی نے. تو یہ ضروری ہے کہ ہم یہ ویژن دیکھیں کہ کیا مسلمان عورت کو یا ایک اتنے بڑے طبقے کو اسلام نے کیا دیا, کیا ان کو رائٹس دیے, اور ان رائٹس کو آپ دنیا کے کسی بھی رائٹس سے کمپیئر کر سکتے اور دیکھ سکتے کہ یہ رائٹس جو دیے گئے کمپیئر کرنے کے بعد کہ کس میں عورت زیادہ خوش ہو سکتی ہے یا خوش رہیں گی یا کس میں اس کو برابری ملی ہے. لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں اور یہ کہوں کہ اسلام نے ان کو مساوات, برابری دی, اکوالٹی دی, فریڈم آف اسپیچ دی, یہ بات بھی جاننا ضروری ہے کہ اکوالٹی بولتے کس کو ہے. ورنہ اگر ہم یہ سمجھیں اکوالٹی کا معنی ہے کہ بالکل ایک جیسے برابر, کہ 100 کلومیٹرز میں نے گاڑی ڈرائیو کیا تو 100 کلومیٹرز میری وائف بھی ڈرائیو کرے, کمپلسری اکول, بالکل میں 2 روٹی کھاؤں تو وہ بھی صرف 2 ہی روٹی کھائے, اگر زیادہ بھی کھانا ہے تو نہیں اور کم بھی کھانا ہے تو نہیں. تو یہ پھر ایک پرابلم ہے, یہ اکوالٹی نہیں ہے. آپ بولیں گے نہیں تو ظلم ہے, گھر میں رات میں چور آئیں گا تو میں نہیں جاؤں گا, مرد اور عورت اکول ہے, آج تم چل جاؤ میں بہت تھکا ہوا ہوں, اگلی بار آئیں گا تو انشاءاللہ میں جاؤں گا, فی الوقت تو میں نہیں جاتا. تو کوئی بولیں گا یہ خود ان اکوالٹی ہے, اس لیے کہ عورتیں اور مرد اللہ تعالیٰ نے, گاڈ نے جو ہے الگ الگ بنا ہے, فزیکلی, بایولوجیکلی, سائیکولوجیکلی. تو ظاہر سی بات ہے جب ہم اکوالٹی کی بات کر رہے ہیں تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 100 واٹ کے بلب میں 100 واٹ کرنٹ دیجیے اور 40 واٹ کے بلب میں 40 واٹ کرنٹ دیجیے. اکوالٹی کے نام پہ دونوں کو 100 دیں گے تو پرابلم, دونوں کو 40 دیں گے تو پرابلم, کیونکہ 100 والا لو جلے گا, 40 والا خراب ہو جائیں گا 100 پہ. تو سمپل ہے, تو اکوالٹی کو سمجھنا ہے. تو اب میں اکوالٹی بولوں گا تو آپ ایسا ایک جیسا نہیں اس کو وہ کیجیے, سمجھیے یہ بات ایک دم نیچرل ہے, یاد رکھیے ہیومن نیچر میں بھی ہے. قرآن میں اللہ رب العزت فرماتا اور کہتا ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 124, یہ اس مذہب کی, اس دین کی, اسلام کی خوبصورتی ہے, خصوصیت ہے کہ عورتوں کے نام سے پورا ایک سورہ ہے, یاد رکھیے پورا ایک چیپٹر ہے مذہبی کتاب قرآن کے اندر. بہرحال اس میں ایک رائٹ جو وومین کے بتایا گیا, عورت کے بتایا گیا, وہ یہ ہے وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ. قرآن فرماتا ہے کہ اللہ کہتا ہے اس کے اندر وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ, جس کسی نے اچھے کاریہ کیے, اچھے کام کیے, گڈ ڈیڈس کیے, اور قرآن آگے کہتا ہے چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو, کسی نے جس نے بھی اچھے کام کیے چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, اور وہ آستھاوان ہو, وہ بلیور ہو, تو اللہ فرماتا ہے فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ, تو وہ عورت اور وہ مرد, وہ مین اور وہ وومین جنت میں جائیں گے, وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا, اور ان کے ساتھ ذرہ برابر بھی زیادتی اور ظلم نہیں کیا جائے گا. تو وہ مرد اور عورت دونوں سے ملا رہے, دونوں اچھے ڈیڈس کریں گے, اچھے کام کریں گے, اللہ کے نزدیک دونوں کا سیم مقام ہوگا, برے کام کریں گے دونوں کی پنشمنٹ بھی سیم ہوں گی. یاد رکھیں تو یہاں کہا کہ جو کوئی آستھاوان مرد عورت ہو, بلیور ہو اور مومن ہو, وہ جنت میں جائیں گے اور اللہ ان پہ ظلم نہیں کرے گا. تو دونوں کو یہاں برابر بتایا, مرد اور عورت دونوں کو کاؤنٹ کیا گیا. یاد رکھیں اب ایک اور کوشچن آتا ہے, نہیں ٹھیک ہے یہ تو آپ اچھی بات کر رہے ہیں, پوائنٹس بھی آپ شاید اچھے ڈسکس کریں گے, بٹ پرابلم یہ ہے کہ مسلم کمیونٹی دیتی کتنی ہے رائٹس. تو دیکھیے سب سے اس چیز کو میں ایسا آپ کو سمجھاؤں گا, انڈین کانسٹیٹیوشن نے بہت سارے رائٹس دیے لوگوں کو. یا ایک سمپل ایگزامپل لیجیے, ٹریفک لا لیجیے. ٹریفک لا انڈیا میں جو بنا ہوا یہ بھی بہت اچھا لا ہے, یاد رکھیے بہت ماڈرن ہے, بہت اپ ٹو ڈیٹ ہے, لیکن ریئل سیناریو اور سچویشن کچھ اور ہے, میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں دینا چاہتا ہوں. تو کیا آپ یہ بولیں گے لوگ چونکہ لا کو فالو نہیں کر رہے ہیں اٹ مینس انڈیا میں کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ٹریفک کا؟ کوئی بولیں گا ایسا نہیں. آپ لا بک کھولیے, کانسٹیٹیوشن کھولیے, رولس دیکھیے, لا اینڈ آرڈر ہے, لوگ فالو نہیں کرتے یہ ان کا پرابلم ہے, بٹ ان کی وجہ سے آپ کانسٹیٹیوشن کو, انڈین گورنمنٹ کو, ٹھیک ہے ٹریفک پولیس کو, اس کو بلیم نہیں کر سکتے. یہ ہمارا بھی کام ہے کہ ہم اس کو فالو کریں, ٹھیک ہے, لیکن ادھیکار ہے کیا, رائٹس دیے گئے کہ سب سے امپورٹنٹ ہے. اگر رائٹس ہے ہی نہیں, چھین چھین کے لینا پڑ رہا, مانگ مانگ کے لینا پڑ رہا, تب پرابلم ہے. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ امریکہ میں, یورپ میں جو اپنے آپ کو بہت ماڈرن کہلاتے ہیں, آپ اگر ان کی ہسٹری دیکھیں تو 1970 میں وومین کو فرسٹ ٹائم یہ چیز لا نے دی کہ وہ ملٹری یا پولیس میں جا سکتی. 1970 کی بات کر رہے ہیں ہم. 1971 کے اندر سویڈن نے فرسٹ ٹائم رائٹ ٹو ووٹ دیا. بہت ساری جگہ ووٹنگ رائٹس نہیں تھے عورتوں کو, رائٹ ٹو ورک دیا, رائٹ ٹو ایکول پے دیا. رائٹ ٹو ایکول پے تو 2012 تک امریکہ میں نہیں دیے گئے. مرد اور عورتوں کو دونوں کو برابر سیلری ملیں گی, ورنہ عورت کی سیلری کم ہوتی تھی مردوں کے مقابلے میں. تو آپ رائٹس کی بات کر رہے ہیں, ہیپینس کی بات کر رہے ہیں. اسلام دیکھیے عورت کو خوش کرنے کے لیے, اس کو ہیپی کرنے کے لیے, اس کی اکوالٹی کے لیے کیا کیا رائٹس دیتا ہے. ٹائم کم ہے انشاءاللہ, ہر منٹ میں کئی رائٹس میں بولتا ہوں آپ کے سامنے جاؤں گا. فردر اسٹڈیز کے لیے آپ جو ہے
قرآن اور سنت کا جو ہے مطالعہ کرے, اس کو اسٹڈی کرے, قرآن اینڈ سنت پروفیٹک جو ٹریڈیشن ہے, تو آپ کو بہت سارے رائٹس اس کے اندر ملیں گے. جو چند امپورٹنٹ رائٹس ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں, اس میں سے پہلا رائٹ یہ ہے کہ ان کو ریلیجیس رائٹ دیے اسلام نے. ریلیجیس رائٹ ان دا سینس کی اگر ایک مسلمان عورت جو کچھ کرتی ہے وہ اس کے لیے ہوتا ہے, اس کو کسی اور کے لیے, اس کے کسی اور کے ثواب کے اور پنیہ کے لیے اس کو کچھ نہیں کرنا ہے, وہ اپنے لیے کرتی ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں یا ایسے ریلیجن ہیں یا ایسے کلچر سے جہاں عورت جو کچھ کرتی ہے وہ مرد کے لیے ہوتا ہے, اس کے پتی کے لیے, اس کے پتا کے لیے, اس کے سنتان بچوں کے بیٹوں کے لیے. یہاں اس کو رائٹ ملتا ہے کہ وہ کر سکتی ہے, دھارمک ریچولس پرفارم کر سکتی ہے, اس کو پورا اس کے اندر جو ہے رائٹ دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے اکنامیکل رائٹس اگر اسلام ملے ایک عورت کے لیے, تو اکنامیکلی یاد رکھیے عورت کو فائنینشیل برڈن سے اسلام نے دور کیا. وہ ارن کر سکتی ہے لیکن فائنینشیل برڈنس اس پر نہیں رکھے, مطلب اس کی ارننگ 100% اس کی ارننگ ہے, فائنینشیل برڈنس ہے اس کے جو ہے فادر کے لیے, اگر وہ فادر کے ساتھ رہتی ہے شادی ہو چکی تو اس کے ہسبینڈ کے لیے, یا پھر اس کے سن کے لیے, اس کے بیٹے کے لیے, یا کوئی اور میل, یا اگر وہ نہ ہو تو پھر وہ جو کچھ کمائے اپنے لیے وہ کر سکتی ہے. دیکھیے فائنینشیل برڈن سے دور کر دیا کہ ارننگس کا کام یہ جینٹس کا ہے, مردوں کا ہے, اور عورتیں اس میں سے لے. یہاں پرمیشن عورتوں کو بزنس کی ہے, الاؤڈ ہے ارن کرنا, بٹ رسپانسبلٹی نہیں ہے. دیکھیے دو چیزیں, ایک ہے آپ ارن کر سکتے, دوسرا ہے آپ رسپانسبل ارننگ کے لیے, تو یہ ڈفرنس ہے یاد رکھیے. ٹھیک ہے, تو ہیپینیس انڈیکس میں آپ یہ ڈال سکتے ہیں کہ فائنینشیل کوئی برڈن نہیں ہے ان کے اوپر, یاد رکھیے تو وہ خوش ہیں. بزنس کر سکتی ہے, ٹھیک ہے, اس کو شادی کے ٹائم پہ مہر ڈاوری کس کی طرف سے دی جائیں گی, عورت نے جس کی شادی ہو رہی ہے اس نے کسی کو نہیں دینا ہے, بلکہ اس کے ہسبینڈ نے اس کو ڈاوری دینا ہے, اس کو مہر کہتے ہیں یاد رکھیے, تو مہر اس کو ملتا ہے. اسی طرح وہ پراپرٹی اون کر سکتی ہے, پراپرٹی سیل کر سکتی ہے, پرچیز کر سکتی ہے اپنے پیسے سے, وداؤٹ اینی میل انٹروینشن, اس کے نہ اس کو فادر سے پوچھنا ہے, نہ ہسبینڈ سے پوچھنا ہے, نہ سن سے, اگر وہ اس کی بلانگ کرتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں بہت سارے ایسے کلچرس ہیں جہاں فیمیل اگر کچھ پزس کرتی ہے تو اس میں سے وہ کچھ بھی کچھ نہیں کر سکتی جب تک کہ اس کا میل کاؤنٹر پارٹ, یا تو اس کا فادر, یا تو اس کا ہسبینڈ, یا تو اس کا بھائی, یا تو اس کا بیٹا, جب تک اس کے ساتھ نہیں ہوتا ہے. یہاں اسلام نے کمپلیٹ ان کو جو ہے جس کو کہیں گے فری رائٹ دیا کہ اگر جو ان کا ہے اس کو سینسیبلی وہ جو چاہے بہرحال کر سکتی, یاد رکھیں. ٹھیک ہے, برٹن میں یہ رائٹس, رائٹ ٹو اون پراپرٹی, سیل پراپرٹی, یہ 1870 میں فرسٹ ٹائم دیے گئے. 1870 اسلام نے 1450 ایئرس بیک یہ رائٹس ان کو دے چکا تھا. آئیے آگے بڑھتے ہیں. سوشل رائٹس کو اگر ہم دیکھیں تو ماں اگر ہو تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے, اگر بیٹیاں ہو اور ان کو اچھی شکشا دے, ایجوکیٹ کرے اور ان کا بیاہ کر دے, شادی کر دے, تو وہ جنت میں جائیں گا اور پریشت کے قریب, نبی کے قریب رہیں گا. حدیث میں آتا ہے کہ دو انگلیاں نزدیک کر کے بتایا. ایک روایت کے اندر ایک حدیث میں کہا جس کو بیٹیاں یا بہنیں ہو وہ بھی جنت میں ہوں گا, تو بہن کے لیے بھی یہ کر دیا کہ بہن کی شادی کرے, پڑھا لکھا ہے وہ بھی جنت میں جائیں گا. اسی طرح جو ہے شوہر کیسا ہے, آدمی کیسا ہے جاننا ہو تو وہ اس کی بیوی سے پوچھو, وہ کیریکٹر ویریفائی کریں گی اس کا. یہ پوزیشن پہ اسلام نے لے جا کر ایک لیڈی کو, ایک خاتون کو بٹھا دیا, جہاں جس کلچر اور سماج میں وہ پیدا ہوتے مار دی جاتی, اس کلچر میں جب اسلام آیا تو ایسا پازیٹیو چینج لایا, ایسا پازیٹیو چینج لایا. یاد رکھیے کہ آج 1450 سال ہو گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایز اے سوشل ریفارمر اگر آپ دیکھیں, تو انہوں نے ایک میسج اور سندیش اس قوم کو دیا کہ بیٹی جو ہے رحمت ہے, اسے مارا نہیں جائیں گا, نہ پیدائش سے پہلے نہ پیدائش کے بعد. ہم دیکھتے ہیں 1450 سال سے کسی بیٹی کو قتل نہیں کیا جاتا عرب دیشوں کے اندر, یاد رکھیں. تو یہ ایک سوشل ریفارم تھا اس سماج میں, جس سماج میں بیٹی کو پیدا ہوتے ہی قتل کر دیا جاتا تھا, یاد رکھیں. تو بہرحال ہم دیکھتے ہیں بہت سارے اسلام نے ان کو رائٹس دیے, لیکن کسی وجہ سے بہرحال مجھے ابھی کنکلوڈ کرنے کا کہا گیا, تو بہرحال میں اس کو کنکلوڈ کرتا ہوں. یہاں بہت سارے اور بھی رائٹس ہیں, اس کے لیے جو لوگ دیکھنا چاہے تو ایک میرا اس پہ پورا لیکچر ہے, وومنس رائٹ ان اسلام, اسلام میں عورتوں کے ادھیکار. آپ انشاءاللہ اس کو دیکھ کر جو ہے یہ چیزوں کو, یہ رائٹس کو معلوم کر سکتے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین.